سردار محمد نکالیں کیونکہ عوام بہت پریشانی سے دو چار اتوا نمبر دو موصول ہوئی ہے قواعد انضباطکار بلوچستان سے اغوا کیا گیا تھا کی گولیوں 75 کے تحت آپ پڑھ کر سنا دیں الف 2 کے تحت متعلقہ موقع نمبر 135 الف 2 کے تحت لگتا جواب دینے رخصت منظور ہوئی جی آپ نے پوائنٹ آف آرڈر پر بات کرنا تھا ملک صاحب ایک منٹ مجھے بات کر لیں پھر تو عرصہ کے دوران اغواکار مقتول کے خاندان